अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप आ चुके हैं, सब दुनिया को मालूम है। और सबसे ज़्यादा परेशानी इस वक्त पाकिस्तान में है। रावलपिंडी इस्लामाबाद में है, बंद कमरों में बहुत कुछ चल रहा है, बहुत ज़्यादा शे मगोइयाँ हो रही हैं और परेशानी का आलम बहुत ज़्यादा है। आला दिमाग सारे इकट्ठे हैं, गैर सियासी सियासी सारे के सारे सर जुड़कर बैठे हुए हैं कि इस उफ्ताद से निपटा कैसे जाए, क्योंकि ये उफ्ताद आनी तो है और बहुत ज़्यादा प्रेशर जो आना है उस प्रेशर को ये कबूल नहीं कर सकते, बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि इनमें सकत नहीं है। दूसरा, वाशिंगटन अच्छी तरह जानता है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में उनकी टेलीफोनिक कॉल की किस शिद्दत से वेट होती है और किस शिद्दत और बेचैनी का इंतज़ार होता है। जब फ़ोन कार चली जाए तो फिर कितनी बरक रफ्तारी से उस पर अमल किया जाता है। ये तो अपनी जगह मामला मौजूद है। अब इन्होंने एक टारगेट सेट किया है, ख़ास तौर पर नून लीग ने। मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि नून लीग को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना है। एक जानब नून लीग फौजी क़यादत को बहुत ज़्यादा आने वाले दिनों में मलाइन करेगी, अंडर प्रेशर करेगी, और हो सकता है कि मियाँ साहब या उनके माउथ पीस एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दें और अपने सीने में सो कॉल्ड छुपे हुए राज भी उगलना शुरू कर दें। उसका वाहिद मकसद ये होगा कि आर्मी चीफ और जीएचक्यू को जो टेलीफोनिक कॉल आनी है, ये बात जेहन में रखिएगा कि ये कॉल इधर नहीं आएगी, क्योंकि नून लीग और ये समझते हैं कि ये कॉल हमें आएगी और शहबाज शरीफ शायद ये कॉल वसूल करेंगे या इसहाक डार ये कॉल वसूल करेंगे। नहीं, इन्हें कॉल नहीं आएगी। कॉल वही आएगी जहां पहले गई थी और जिनके जरिए इन्होंने रजीम चेंज किया, सारा खेल खेला, एक झूठ और गलत बयानी फैलाई। अब वही कॉल जाएगी और उन्हीं से इन सारी चीज़ों ने ठीक होना है, उन्हीं से वो चीज़ें ठीक करवाई जाएंगी, क्योंकि वहां पे असल उनको भी पता है, वाशिंगटन को भी पता है और रावलपिंडी इस्लामाबाद वालों को भी पता है, और वो तयशुदा उसूल मौजूद है। बहरहाल सूरत हाल इस वक्त ये है, इसलिए अब ये एक और काम सेट करने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें हर्डल जो है वो अदलिया है। अभी तकरीबन 20 जनवरी को प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में आना है। जाहिर है जब सदर अमेरिका के आते हैं तो वो 12-14 हज़ार की एक इस्टेब्लिशमेंट भी साथ लेकर आते हैं, जिसे वो अपॉइंट करते हैं, जिसके ज़रिए उन्होंने अमूरे मुमलिकत चलाने हैं। तो 12-14 हज़ार के करीब अपॉइंटमेंट्स होती हैं जो प्रेसिडेंट करते हैं। उसके बाद फिर मामलात आगे चलते हैं। इससे पहले ब्रीफिंग स्टार्ट हो जाती हैं, लेकिन ये समझते हैं कि इनके पास 20 जनवरी तक का वक्त है, तो 20 जनवरी तक हम क्या क्या कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, इन्होंने सोचा यह है कि इमरान खान को 20 जनवरी तक जल्दी जल्दी सजाएं सुना दी जाएं और तमाम मुकदमात को फिक्स कर दिया जाए। और फिर इनकी एक बहुत बड़ी इस वक्त कोशिश है, और इसमें वजीर दिफा फार्म 47 वाले ख्वाजा आसिफ, इरफान सिद्दीकी, जावेद लतीफ़, यानी इनके बहुत ज़्यादा जो करीबी लोग हैं, एक तो फार्म 47 वाले, फिर मरियम नवाज़, नवाज़ शरीफ जो राइट लेफ्ट हैं, फिर जितने इनके माउथ पीसीज हैं, खा वो मीडिया में हैं, खा इनके अपनी पार्टी के लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट में फौरी फौरी ये मामला जाना चाहिए और 9 मई के मामले में इनको सज़ा देनी चाहिए। इस केस में फिक्स करते हैं और कम अज़ कम 14 साल सज़ा फिर इनको होनी चाहिए। लेकिन ये सब कुछ 20 जनवरी से पहले पहले करवाना चाह रहे हैं। राना सनाउल्लाह और आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप भी यकीनन इसमें शामिल है, इनकी किचन कैबिनेट सारी की सारी इसमें शामिल है। इरफान सिद्दीकी की इस हवाले से गुफ्तगू मौजूद है, तो इनका कहना है कि ये एक फितरी सा पीरियड है, 20 जनवरी तक वैसे ही ये मुकदमात निपटाए जा रहे हैं। इनकी गुफ्तगू मैं आगे चलकर सुनवाता हूँ। फिर अलकादिर ट्रस्ट केस पर जीरा कल मुकम्मल हो चुकी है, 35 गवाहान आए, लेकिन इस केस में कुछ भी नहीं है। इस केस में अब तक के जितने भी गवाहान आए हैं, इनमें से किसी ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ कोई गवाही नहीं दी, और ना ही ये कहा कि बुशरा बीबी और इमरान खान ने कोई ज़ाती फ़ायदा उठाया, ना ही ये किसी ने कहा। और ये एक हकीकत है कि ये जो 190 मिलियन पाउंड बाहर से आए वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में गए और 15-20 अरब रुपए मुनाफे के साथ ये पैसे सिंध और फेडरल गवर्नमेंट को चले गए हैं। ये काजी साहब ने जाते जाते फैसला दिया। तो पाकिस्तान में पैसे आए और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा आए 190 मिलियन पाउंड। तो इसमें है कुछ भी नहीं। मैं आपको इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर बता रहा हूं कि एहतसाब अदालत के जज इस मामले में बहुत ज़्यादा मजबूर हैं और उन्हें बस हुक्म है कि आपने सजा सुनानी है। आपको पता है कि 3 दफ़ा जज तब्दील हो चुके हैं, क्योंकि एक दफ़ा बुशरा बीबी
اور عمران خان نے کہا تھا جج صاحب سے کہ یہ قرآن مجید ہے آپ کے سامنے، میں بھی قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کے اپنا سٹیٹمنٹ ریکارڈ کراؤں گا، آپ بھی مجھے قرآن مجید پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ آپ نے انصاف کرنا ہے اور آپ نے اس مقدمے میں پریشر قبول نہیں کرنا۔ اس کے بعد اس جج نے معذرت کی اور وہ چلے گئے اور انہوں نے وہ مقدمہ دوبارہ نہیں سنا۔ پھر دوبارہ جاوید ناصر رانا کو لایا گیا کہ انہی سے سنواتے ہیں، تو ادھر بھی یہی حال ہے۔ تو جرا مکمل ہو گئی ہے اور اب 342 کے بیان کے لیے سوال نامہ فراہم کرنا ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ بریت کا معاملہ گیا، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا تھا کہ آپ بریت کا کیس سنیں۔ اب یہ کیس دوبارہ واپس بھیج دیا گیا کہ آپ اس کا دوبارہ جائزہ لیں اور میرٹ پر فیصلہ کریں، اس لیے اب یہ معاملہ رکے گا اور یہ فوری القادر ٹرسٹ کیس میں شاید عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا نہ سنا سکیں۔ پہلے بریت کا معاملہ زیر سماعت ہوگا اور اس کیس میں جان نہیں ہے، یہ ٹرائل کر کے بلا وجہ سزائیں سنانا چاہتے ہیں۔ اب کل اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک آرڈر آ چکا ہے، پھر اس کے بعد ضمانت پر رہائی والا توشہ خانہ کیس بھی لگا ہوا ہے اور اس میں بھی ان کی ضمانت 100% یقینی ہے۔ جب یہ دو کام ہو جانے ہیں تو عمران خان کی رہائی کو کوئی روک نہیں سکتا۔ اب صرف ایک مقدمہ رہ جاتا ہے اور وہ ہے 9 مئی کا مقدمہ۔ تو 9 مئی کے مقدمات میں رانا ثناء اللہ کیا کہتے ہیں اور اب اس میں بہت جلد اس پر سزائیں ہو جانی چاہیے، یہ ذرا رانا ثناء اللہ کی گفتگو ملاحظہ کریں۔ نہیں مالک صاحب، یہ جو ہے اب ایک محض ایک اتفاق ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب کے خلاف جو 2 یا 3 بڑے کیسز ہیں، انہوں نے اس عرصے میں اگلے 2-3 ماہ میں انہوں نے فائنل ہو جانا ہے۔ جی اگلے 2 ماہ میں فائنل ہو جانا چاہیے۔ تو اب ان کا پلان یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے اس کیس کو فائنل کر دیا جائے اور عرفان صدیقی، خواجہ صاحب، جاوید لطیف، مریم نواز، یہ سبھی کہہ رہے ہیں اور سارا پریشر ڈال رہے ہیں موجودہ بادشاہ پہ کہ یہ معاملہ فوری طور پر آپ ٹیک اوور کریں اور ان کو فوجی عدالت سے سزا دلوائیں تاکہ معاملہ ختم ہو۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اگر وہ کیس فوجی عدالت والا ہوتا تو کب کا یہ کر چکے ہوتے، اس کے باوجود کہ غیر آئینی بینچ بھی بن چکا ہے، غیر آئینی عدالت بھی بن چکی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ کر پائیں گے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی کو بھی کچھ نہیں دیا جا رہا۔ یہ جو 10 سال کا پلان ہے، اس پلان کے مطابق صرف اور صرف شریف خاندان اور جاتی عمرہ فیملی کو پروموٹ کرنا ہے اور یہ معاملہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہے۔ اب پیپلز پارٹی کے پریزیڈنٹ آپ کو پتہ ہے آصف زرداری غائب ہیں، ان کے پاؤں میں فریکچر آیا ہے، دبئی میں مقیم ہے، پاکستان میں نہیں ہے۔ تو یہ جو آرمی چیف کا ایکسٹینشن والا معاملہ تھا، سلیم مانڈوی والا بہت ہی امپورٹنٹ پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ یہ جو آرمی چیف کی ایکسٹینشن والا بل آیا، یہ سارے بلز آئے کہاں سے ہیں؟ خود ان سے سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ ان پہ بھی ڈسکشن تھی، مگر یہ کلیئرٹی نہیں تھی کہ کتنا ٹرم ہوگا، کیا ہوگا۔ وہ کلیئرٹی کچھ عرصے میں آئی ابھی تو وہ، اور ججز کی جو تعداد بڑھانی تھی وہ تو ہمیں پتا تھا 26 امینڈمنٹ کے بعد کہ یہ بلز آنے ہیں جس میں ججز کی تعداد بڑھانی ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر کا بل آنا ہے، یہ ساری چیزیں آنی ہیں۔ ان کا تو ہمیں آئیڈیا تھا، ان کا بھی آئیڈیا تھا، مگر مور اور لیس آپ کو پتا ہے کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ ڈریون بلز ہوتے ہیں۔ وہی آپ کو یاد ہوگا جب باجوہ صاحب کی ٹرم تھی، ان کی ایج بڑھانی تھی تو وہ انہی کی ریکویسٹ پہ وہ بل آیا تھا۔ تو بیسیکلی تو یہ بل انہی کی ریکویسٹ پہ آئے تھے اور ہم نے ان کو انٹرٹین کیا۔ سر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے اپنے تے انیشیٹو نہیں لیا، ان چیزوں کے اوپر غور و فکر نہیں کی، یہ آن ریکویسٹ آپ بلز لائے تھے؟ دس از واٹ آئی فیل، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی جب ایج بڑھانی تھی تو انہی کی ریکویسٹ تھی کہ ایج بڑھا دیں، اس دفعہ بھی انہی کی ریکویسٹ ہے کہ ٹرم بڑھا دیں۔ تو یہ ان کی اپنی ریکوائرمنٹس جو بھی وہ فیل کرتے ہیں they recommend to us and we usually don't have any objection to this. So basically you have no objections، اور جس طرح رضا ربانی نے کہا آپ لوگوں نے اس کے اوپر ڈیبیٹ بھی نہیں کی، اسٹینڈنگ کمیٹیز میں بھی نہیں بھیجا، غور و فکر بھی نہیں کیا کہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے نظام کے لیے، اداروں کے لیے، سیاست کے لیے۔ you were asked and you delivered۔ نہیں، اس پہ دیکھیں کیا آپ ڈیبیٹ کریں گے۔ 3 سال کی ٹرم تھی، ایک زمانے میں 4 سال کی ٹرم تھی، ہم نے 4 سال کی، اب وہ 5 سال کی ٹرم کرنا چاہتے ہیں تو they want to have more longer term for the services chief۔ تو ہم نے اس پہ کیا ڈیبیٹ کرنی تھی کمیٹیز میں؟ مطلب it is something that it is their requirement, it is not our requirement that it should be 3 years۔
اور 1 year اور 5 years اور 4 years. تو ہماری طرف سے کوئی اس پہ سچ کوئی ایشو نہیں تھا. جی آپ نے سن لیا کہ یہ بل کہاں سے آیا. پہلے ایج بڑھانے کا بل بھی راول پنڈی سے آیا, دوسرا بل بھی آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا 3 سے 5 سال والا بل بھی وہیں سے آیا, اور اس پہ بھی بحث کرنے کی کوئی اجازت نہیں تھی اور کہیں بھی اس کو بھیجا نہیں گیا. تو یہ اہم نوعیت کے معاملات ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. ابھی گیم آن ہے اور گیم میں تیزی آ گئی اور ٹرمپ کے آنے کے بعد ان کے پسینے چھوٹ رہے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.